अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज कुछ ज़िक्र है उस ख़बर का जिसका पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा चर्चा हो रहा है, और ये है तोशा खाना, जिस पर मौजूदा इमरान खान की हुकूमत बहुत ज़्यादा तनकीद की ज़द में है। वो इतनी ज़्यादा उन पर तनकीद क्यों हो रही है, इस पर तो बाद में बात करेंगे। पहले थोड़ी सी बात तोशा खाने के बारे में कि ये क्या है। तोशा फ़ारसी का लफ्ज़ है और इसका मतलब है, एक मतलब तो इसका तोहफ़ा भी है और दूसरा मतलब है ज़ादे राह। तो गोया ज़ादे राह, आप जानते हैं कि हमारे यहाँ किसे कहा जाता है कि अपनी आखिरत के लिए, अपनी आखिरी सफ़र के लिए कुछ ज़ादे राह जमा कर लो। लेकिन लगता यूँ है कि पाकिस्तान में ये जो तोशा खाना है, ये दुनिया के लिए ही माल जमा करने का एक तरह से नाम बन चुका है। ये जो तोशा खाना है, इसमें वो तमाम तहाइफ जमा होते हैं जो जब पाकिस्तान के हुक्मरान या आला सरकारी हल्के किसी दूसरे मुल्क का सरकारी दौरा करते हैं, तो वहाँ पर वो जो हुक्मरान हैं जो इनको जो भी तोहफ़ा देते हैं, वो इस तोशा खाने में आकर जमा हो जाते हैं। और कानून क्या है? वो ये है कि आप उन तहाइफ की कीमत लगवाइए और फिर उसका 10% अदा करके आप वो तोहफ़ा, कीमती से कीमती तोहफ़ा, आप सरकारी ख़जाने से अपने यानी ज़ाती मिल्कियत में ले आइए। तो अभी जो इंकशाफात हुए हैं वो बहुत ही एक तरह से खौफनाक हैं। वो यूं कि एक तो सबसे ज़्यादा जो तहाइफ हैं पाकिस्तान के हुक्मरानों को, वो सऊदी हुक्मरानों ने दिए हैं, और न सिर्फ हुक्मरानों को बल्कि उनकी बेगमात को दिए गए हैं। मिसाल के तौर पर जो जो उसमें इंदराज जिनका हो चुका है, जो कुछ दर्ज है किताबों में, सरकारी किताबों में, सरकारी आदाद व शुमार में, वो ये है कि जनरल मुशर्रफ की बेगम को और जो उनके वज़ीर आज़म थे शौकत अज़ीज़, उनकी बेगम को जो उसके ज्वेलरी के बॉक्सेस दिए गए, यानी जो उनको ज़ेवरात के जो बॉक्सेस दिए गए, वो उनमें सोना और हीरे और जवाहरात हुआ करते थे, जिनकी मिल्कियत 1 करोड़ से ज़्यादा बताई जाती थी। लेकिन इन बेगमात ने वो चंद लाखों में वो ख़रीद लिए, और वो फिर कोई चोरी भी नहीं थी क्योंकि वो सब कुछ कानून के मुताबिक हुआ था। और फिर ये हुआ कि उनको जो हमारे ढोल सिपाहियाँ हैं, जनरल मुशर्रफ जो उस वक्त सदर थे, उन्होंने ये कहा कि ये क्या बकवास है, बंद करो ये सब, इसकी इंदराज वगैरह दर्ज करना कोई ज़रूरत नहीं, बस जो तोहफे मिले वो उनकी कीमत लगवाइए और वो उसका 10% अदा कीजिए और अपनी मिल्कियत में ले आइए। 2004 के बाद तहाइफ का इंदराज ही होना बंद हो गया। ये कानून इसी तरह से चलता रहा। लेकिन फिर जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, तो उस ज़माने में फिर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को एक गाड़ी दी गई तोशा खाने से, जिसकी कीमत खुद हुकूमत ने जो लगवाई वो 42 लाख थी, और वो सिर्फ 10 लाख में इन्होंने, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने उसे ख़रीद लिया। लिहाजा वो भी कोई चोरी नहीं थी। तो ये जो सरकारी दौरों के मौके पर तहाइफ दिए जाते हैं, वो आपकी ज़ाती मिल्कियत नहीं होते, क्योंकि पाकिस्तान को भी वो तहाइफ लौटाने होते हैं। मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि ये कानून क्यों नहीं बदलता। ये तो सिर्फ अशराफिया के लिए बनाया गया है ना। आप सोचिए कि पूरा एक महकमा काम कर रहा है पाकिस्तान में, जो जब तहाइफ जमा होते हैं तो उनका इंदराज करता है और फिर उनकी कीमत लगवाता है। अब आप ये कैसे जान सकते हैं कि वो असल कीमत कितनी थी और कितनी कीमत लगवाई गई, और इसमें कितने लोगों ने वो बीच में से उस पैसा कमाया, क्योंकि उसका तो आपको इल्म ही नहीं। क्योंकि जो कीमत लगाने वाले हैं वो भी आपके अपने होंगे, चंद मखसूस लोग होंगे, वो आकर कीमत लगा जाते हैं। जिस गाड़ी की कीमत 42 लाख लगाई गई, पता नहीं वो कितनी होगी मार्केट में, या जिन ज्वेलरी बॉक्सेस की कीमत 1 करोड़ से ज़्यादा लगी, वो कितने होगी, उसकी असल कीमत कितनी होगी। तो इसका कुछ पता नहीं चल सकता। गोया ये एक तरह से
کرپشن خانہ ہے جہاں پر سبھی بہتی گنگا میں اپنے اپنے ہاتھ دھو رہے ہیں. ہمارے حکمران جاتے ہیں یا دوسری ملکوں کے حکمران پاکستان کے دورے پر آتے ہیں تو ان کو بھی قیمتی تحائف دیے جاتے ہیں، اور وہ قیمتی تحائف کہاں سے خریدے جاتے ہیں؟ ملکی خزانے سے. اور ملکی خزانہ کیا ہے؟ وہ غریب عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ ہے جس میں سے وہ تحائف خریدے جاتے ہیں. اب آپ یہ خود سوچئے کہ اگر سعودی عرب کا حکمران آپ کو کروڑوں روپے کے تحفے دے رہا ہے تو آپ اس کو جا کر کوئی چند سو کو تحفہ تو نہیں دیں گے نا. آپ بھی کچھ نہ کچھ لاکھوں میں تو خرید کر لے کر جائیں گے ان کے لیے، اور وہ آپ ملکی خزانے سے خرید رہے ہیں. قانون یہ ہونا چاہیے کہ جو بھی تحائف آپ کو ملے ہیں وہ سب ملکی خزانے میں جمع ہو جائیں، اور ان کی پھر باقاعدہ ایک ایسا محکمہ ہو جہاں پر ان کی سر عام نیلامی ہو. آپ یہ کیوں بتاتے ہیں کہ یہ تحفہ کس نے دیا ہے؟ آپ یہ بتائیے ہی نہیں. ان کی نیلامی ہو اور اس کے بعد پھر وہ پیسہ آپ ملکی خزانے میں جمع کروائیے، کیونکہ جب آپ کو تحائف خریدنے ہوں گے تو آپ وہ پیسہ استعمال کر سکتے ہیں. تو لیکن ایسا نہیں ہو رہا. یہ قانون سراسر اشرافیہ کے حق میں ہے. اب جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ موجودہ حکومت عمران خان پر اتنی تنقید کیوں ہو رہی ہے؟ وہ تو ابھی صرف 3 سال سے حکومت میں ہیں، جبکہ گزشتہ حکمران بہت بہت برسوں رہے. خصوصاً نواز شریف کے بارے میں کہا جاتا ہے کیونکہ وہ 3 بار ملک کے وزیر اعظم رہ چکی ہیں اور انہوں نے تقریباً 100 ملکوں کا دورہ کیا ہے. تو آپ سوچ لیجئے کہ ان کو اتنے ہی تحائف بھی ملے ہوں گے. تو عمران خان پر ہی اتنی تنقید کیوں؟ وہ اس لیے کہ جس وقت نواز شریف سے، یعنی سابق وزیر اعظم نواز شریف سے یہ پوچھا گیا کہ آپ ان تمام تحائف کی تفصیلات جاری کیجئے جو آپ کو ملے ہیں اور جو توشہ خانے میں جمع ہوئے ہیں، تو انہوں نے یہ جواب دیا، یعنی ان کی حکومت نے یہ جواب دیا کہ جی یہ کلاسیفائیڈ انفارمیشن ہے، یعنی یہ خفیہ معلومات ہیں، ان کو ظاہر نہیں کیا جا سکتا. اب بھلا بتائیے کہ یہ جو ہیں تحائف کی تفصیلات یہ خفیہ معاملات میں یا کلاسیفائیڈ انفارمیشن میں کیسے آ سکتی ہیں؟ کلاسیفائیڈ انفارمیشن تو وہ ہوتی ہے جس سے خدا نہ خواستہ ملک کی سلامتی کو کوئی خطرہ ہو، کسی کی جان کو کوئی خطرہ ہو، آپ کے کوئی راز جو ہیں وہ اگر سامنے آ جائیں، ان کا انکشاف ہو جائے تو آپ کے ملک کو نقصان پہنچ سکتا ہے. یہ ہوتی ہے کلاسیفائیڈ انفارمیشن. یہ تحائف کہاں سے خفیہ معلومات کے زمرے میں آ گئے؟ لیکن کیونکہ تفصیلات بتا نہیں سکتے تھے، کروڑوں روپے کے تحائف تھے جو وہ جیبوں میں ڈال لیے تھے. اور سب سے زیادہ تنقید کا نشانہ اور اس ایشو کو، یعنی اس مسئلے کو جو اٹھایا وہ وزیر اعظم عمران خان نے، جو اس وقت وزیر اعظم نہیں تھے، لیڈر آف دا اپوزیشن تھے. تو انہوں نے اس معاملے کو بہت زیادہ اچھالا، اس کو سامنے لے کر آئے، جو میرا خیال ہے کہ کوئی غلط بات نہیں ہے. انہوں نے اچھا کیا. یہاں تک ہوا کہ توشہ خانے کے ایک کیس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اشتہاری ملزم تک قرار دیا جا چکا ہے. مطلب اس معاملے کو وہ عدالتوں تک لے گئے تھے. اب جب اسی مسئلے پر وزیر اعظم عمران خان سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ 3 سال سے حکومت میں ہیں، آپ نے سعودی عرب کے اتنے دورے کیے ہیں، آپ کی بیگم بھی وہاں آپ کے ساتھ گئی ہیں، تو یہ بتائیے کہ کیا تحائف ملے ہیں. تو جواب یہ دیا جا رہا ہے حکومت کے حلقوں کی طرف سے کہ جی وہ تو اس لیے ان کی تفصیلات جاری نہیں کی جا سکتی کہ جن ملکوں سے وہ ملے ہیں وہ اس بات پہ ناراض ہو سکتے ہیں اور یہ معاملہ ان کی خفگی کا باعث بن سکتا ہے. اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جی پہلے تو یہ قانون تھا کہ جو قیمت تھی وہ 10% ادا کر کے جو بھی حکمران تھے یا ان کے دوست احباب، ان کی بیگمات، وہ اسے لے سکتے تھے قانونی طور پر جائز سمجھ کر، اپنا حق سمجھ کر. لیکن اب جو ہے وہ یوں ہو رہا ہے کہ 50% قیمت ادا کر کے وہ تحائف لیے جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ تحائف جو ہیں وہ اب بھی لیے جا رہے ہیں. کون کون لوگ لے رہے ہیں اور کیسے لے رہے ہیں، وہ قیمتیں کس طرح سے لگوائی جا رہی ہیں، یہ سب صیغہ راز میں ہے.
اب حکومت اس کا جواب نہیں دے رہی، اور جو لوگ ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ تو مجھے بس آخر میں وزیر اعظم عمران خان کی نظر یہ شیئر کرنا ہے کہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ خدا حافظ۔